آج محمد آئے مورے گھر, آنکھوں میں مازاغ کا سرما, سر پر تاج ورا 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 کا, حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے جذبات بیان کیے جا رہے ہیں. آؤ سکھیوں مل کر گائے اپنے پیا کا جشن منائے, آؤ سکھیوں مل کر گائے اپنے پیا پہنچے جب افلاک پیا کا, بن کے شب معراج کا دولہ پہنچے جب افلاک پیا کا, پہنچے جب افلاک پیا پر آج محمد
आए मोरे दोष पर कैसू लहरा ماشاءاللہ.